السلام علیکم، میں عبداللہ، آج میں امیزون مارکیٹ میں آیا ہوں جو کہ سعودی میں ہے، کافی بڑا ہے یہ، اس میں ہر آئٹم 5 ریال کا ہے، اور یہ اس کا لوکیشن میں بتا رہا ہوں، یہ راکہ میں ہے، وریج کے پاس، یہ 5 ریال 75 حلالہ کا ہے، یعنی 5.25 ریال کا ہے، اس کو 5 ریال کی مارکیٹ یہاں بولتے ہیں، اس کا تھوڑا لک دیکھ لیجئے، اس کا لوکیشن، یہ بریج ہے، یہ ادھر، اور یہ دیکھئے بہت بڑا ہے یہ، چلیے اندر چلتے ہیں، یہ ہر آئٹم 5 ریال کا ہے، Thank you.